اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین کائنات کے اسرار شروع زمانے سے ہی انسان کو حیران اور مسحور کرتے رہے ہیں آسمان پر نظر آنے والے ستاروں سیاروں کا تعلق کبھی کسی نے دیوتاؤں سے جوڑا اور کبھی کسی نے ان کی مدد سے قسمت کا حال تلاش کرنا شروع کیا جہاں کچھ لوگوں نے کہا کہ دنیا اصل میں ایک تشتری ہے جو ایک بہت بڑے کچھوے کی پشت پر دھری ہوئی ہے وہیں کچھ لوگوں کو چاند پر ایک بڑی عورت چرخا کاتی ہوئی نظر آتی ہے جیسے جیسے سائنس اور ٹیکنالوجی میں ترقی ہوتی گئی ویسے ویسے کائنات کے بارے میں بھی معلومات بڑھتی گئی موجودہ دور کا انسان جانتا ہے کہ نظام شمسی کہکشائیں کس طرح ایک متعین ضابطے اور قوانین کے تحت اپنے اپنے کام کر رہے ہیں 20ویں صدی میں جہاں کائنات کے کئی اسراروں سے پردہ اٹھایا وہیں کائنات کے اب تک کے معلوم سب سے عجیب مظہر کی نشاندہی کی یعنی فلکیات کے میدان میں بلیک ہول تاریخ غار کی اصلاح سامنے آئی بلیک ہول کی اصلاح نے ماہرین فلکیات کو ابھی تک معمے میں ڈال رکھا ہے آئیے ناظرین اس ویڈیو میں ان پر اسرار گڑھوں کے متعلق بات کرتے ہیں ناظرین بلیک ہولز وہ کشش ثقل کے تجاذبی کالے میدان ہیں جو کائنات میں روشنی اور ستاروں کو اپنے اندر کھینچ لیتے ہیں بلیک ہولز کی کشش ثقل اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ وہاں سے روشنی بھی باہر نہیں نکل پاتی ان کا مشاہدہ صرف بالواسطہ طور پر صرف اس وقت ممکن ہوتا ہے جب ان میں گم ہوتے ہوئے اجسام سے تابکاری کی شعائیں نکلتی ہیں جیسا کہ نام سے ہی ظاہر ہے بلیک ہول ویسے بھی یہ بہت زیادہ کالے ہونے کی وجہ سے دکھائی نہیں دیتے لیکن یہ بلیک ہول ویسے بھی بہت تاریک ہیں یہ دیگر ایسے اجسام سے ایک ارب گنا مدھم ہیں اور یہی چیز انہیں پر اثرات بناتی ہے بوسٹن یونیورسٹی کے ڈاکٹر ایلن مارشل اور ان کی ٹیم نے دعویٰ کیا ہے کہ وہ بلیک ہول کے معاملے میں اس گہرائی تک پہنچ گئے ہیں جہاں تک پہلے کوئی سائنسدان نہیں پہنچ سکا تھا اب تک کی ایجاد ہونے والی تمام قسم کی دوربینوں کو استعمال کرنے کے بعد پروفیسر مارشل نے یہ معلوم کیا ہے کہ ذرات کی لڑیاں کہاں اور کیسے بنتی ہیں اس پروجیکٹ میں کام کرنے والی مشیگن یونیورسٹی کے پروفیسر ہیولر نے برطانوی خبر رساں ادارے رائٹرز کو بتایا ہے کہ ذرات کا رفتار پکڑنے کا عمل اسی نوعیت کا ہے کہ جیسا ایک جیٹ انجن میں ہوتا ہے سائنسی امور کے نامہ نگار نیل بورڈر کا کہنا ہے کہ اس اہم کامیابی کے باوجود سائنسدان یہ نہیں جان سکے کہ بلیک ہول کے اندر آخر ہوتا کیا ہے حقیقت یہ ہے کہ اگر نظری ماہرین طبیعت ٹھیک ہیں تو ہم بلیک ہولوں کے اندر کبھی بھی نہیں جھانک سکیں گے ناظرین حال ہی میں سائنسدانوں نے بتایا ہے کہ بلیک ہول کی جانب ایک بہت بڑا بادل کھنچا چلا آ رہا ہے جس کے نتیجے میں کوئی بہت بڑا تصادم ہونے والا ہے اگر یہ بلیک ہول اپنی جانب بڑھنے والے گیس کے بڑے بادل کو ہڑپ کر لیتا ہے تو اس موقع پر آتش بازی جیسا سما ہوگا کیونکہ ان گیسوں میں ستاروں کی موجودگی کا بھی شائبہ ظاہر کیا جا رہا ہے گیس کے اس بڑے بادل کو G2 کا نام دیا گیا ہے اور اس کی کمیت زمین سے 3 گنا زیادہ ہے اس بادل کو پہلی بار 2011 میں ہماری کہکشاں میں واقع سیجیٹیریس اے بلیک ہول کی جانب بڑھتے ہوئے دیکھا گیا ناظرین یہ تصادم اتنا ڈرامائی ہو سکتا ہے کہ اس کا انحصار اس بات پر ہے کہ گیس کے بادل کے اندر آخر کیا ہے ان دونوں کا تصادم اب چند ماہ دور ہے اگر گیس کا یہ بادل بلیک ہول کے قریب پہنچتا ہے تو یہ اتنا گرم ہو جائے گا کہ اس سے ایکس ریز خارج ہونا شروع ہوگی جو بلیک ہول کی خصوصیات پر روشنی ڈالنے میں مددگار ثابت ہو سکتی ہیں بہرحال بلیک ہول کائنات کے کچھ ایسے راز سمیٹے ہوئے ہیں کہ اس کے بارے میں حتمی طور پر کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ اصل میں یہ ہے کیا اور کس طرح یہاں ستارے پہنچ کر یا ان کے اندر داخل ہو کر غائب ہو جاتے ہیں یا پھر ایک طرف سے داخل ہو کر دوسری طرف نکل جاتے ہیں اللہ ہی بہتر علم والا ہے بلیک ہولز کے بارے میں پیش کردہ ایک اور حالیہ جدید نظریے کے مطابق
کائنات میں پائے جانے والے بلیک ہولز دراصل کسی دوسری کائنات تک پہنچنے کے لیے راستے دروازے کا کام کرتے ہیں۔ یہ نظریہ بلیک ہولز کے بارے میں پیش کردہ ابتدائی نظریے ایسا جسم جو لامحدود کشش کا حامل ہو اور اپنے ارد گرد کی تمام چیزوں کو اپنے اندر ضم کر رہا ہو کے برعکس ہے۔ اس نظریے کے مطابق بلیک ہولز کی حیثیت کسی تاریک غار کی بجائے دو کائناتوں کے درمیان ٹنل یعنی سرنگ کسی ہے۔ ان کی بے انتہا کشش کی وجہ سے جو مادہ ان میں جا گرتا ہے وہ تمام مادہ بلیک ہول کے اندر جمع ہونے کی بجائے دوسری طرف سے باہر نکل جاتا ہے۔ یہ دوسرے الفاظ میں ایک بلیک ہول میں جمع ہونے والی کہکشائیں، ستارے، سیارے دوسری طرف ایک کائنات کی تشکیل میں استعمال ہو جاتے ہیں۔ یعنی بلیک ہولز اصل میں بلیک ہولز نہیں بلکہ وومرز ہولز ہیں۔ ناظرین، اس ویڈیو کا مقصد یہ تھا کہ ہمارے ناظرین اللہ کی قدرت کے کچھ نظارے کریں کہ اللہ کا علم اور قدرت کس قدر عظیم ہے۔ ہمارے چھوٹے سے دماغ میں اللہ عزوجل کا علم اور اس کی قدرتوں کا صحیح معنوں میں سمجھنے کی صلاحیت ہی نہیں، اور کائنات میں نہ جانے کتنے راز پوشیدہ ہیں جن کا ہمیں ابھی تک علم نہیں۔ ناظرین، سائنسدانوں کے مطابق کائنات کی وسعت کو سمجھنے کے لیے آپ ایک بہت بڑی دیوار کے سامنے کھڑے ہو کر اس پر ایک چھوٹا سا نقطہ لگا دیں تو یہ نقطہ ہماری زمین کی مثال ہوگا اور پوری دیوار کائنات کی مثال ہوگی۔ تو ہم ابھی تک اپنی زمین کے متعلق تمام رازوں سے لا علم ہیں، تو کائنات کے راز کیسے معلوم کر سکتے ہیں؟ ہمیں تو کائنات کے صرف اشاروں تک ہی رسائی حاصل ہے، اور بے شک اللہ ہی کی ذات علم اور حکمت والی ہے۔ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں، اور ہم آپ کے لیے اسی طرح کی بہت ساری انٹرسٹنگ ویڈیوز لاتے رہیں گے۔ اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور ارد گرد کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔